अस्सलाम वालेकुम वीवर्स गालबन ये नेपोलियन बोनापार्ट का ये जो है वो कॉल है कि आप मुझे अच्छी माएँ दें, मैं आपको अच्छी कौम दूंगा। तो इसी तनाजुर में आज हम बात करेंगे वीमेंस को लेके कि हमारी सोसाइटी में जो औरतों का किरदार है और उनकी जो अहमियत है, और करंट डेट्स में आज हम इस चीज़ को कैसे देखते हैं। क्या हम वाकई उनको इज़्ज़त दे पा रहे हैं? क्या हम वाकई उनको सिक्योरिटी दे पा रहे हैं? और क्या वाकई औरतें अपने डोमेन में रह के वो पार्ट प्ले कर पा रही हैं जो कि शायद उनको करना चाहिए, या कि उनको वो ज़िम्मेदारियां वो बखूबी अंजाम दे रही हैं जो कि उनका मेन फोकस होना चाहिए, या कि वो डिट्रैक हो चुकी हैं। तो इस ज़िमन में मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आए रोज़ हम अखबारों में, मीडिया के थ्रू और इधर उधर आप वैसे भी ऑब्ज़र्व करते होंगे, इस तरह के हमें मामला देखने में आते हैं कि वीमेन हरासमेंट के हवाले से, और ऐसी काफ़ी सारी कैंपेन्स भी आप सुनते होंगे और देखते होंगे। और इसको टैकल करने के लिए कुछ सिविल सोसाइटीज़ भी काफ़ी सारी एक्टिव हैं और उनकी एक्टिविटीज़ को भी आप देखते हैं। बट इस सब से हट के इसकी रूट काज को समझना होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, आखिर विमेन हरासमेंट के केसेस और इसके पीछे आखिर ये क्या सारा सीन है। तो देखें, औरत जो है, औरत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी पर्दा के हैं, और आप इसको यूँ समझें कि एक मैन्युफैक्चरर ने कोई मशीन डिज़ाइन की। तो वीवर्स, डिज़ाइन जो मशीन होती है या कोई भी इन्वेंशन होती है, कहते हैं नेसेसिटी इज़ द मदर ऑफ़ इन्वेंशंस। तो जो इन्वेंशन है उसके पीछे एक नेसेसिटी होती है, और उस नेसेसिटी को मद्देनज़र रखते हुए ही मैन्युफैक्चरर जो है कोई इन्वेंशन करता है। बनी आदम और बनी नूह इंसान और इनकी आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल को कंटिन्यू करने के लिए अल्लाह पाक ने अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, और उनसे फिर आगे उनकी औलाद को और उनकी नस्ल को जारी किया। तो औरत जो है, ये लफ्ज़ जो है पर्दा से है, और इसके जो बुनियादी जो इनके मेन रोल है वो कुछ ऐसा ही है कि बुनियादी तौर पे नस्ल बढ़ाने के लिए और इस सिलसिला को कंटिन्यू रखने के लिए। एंड नंबर 2, औरत जो है वो पेरेंटिंग में मेन रोल उसका होता है कि वो अपने बच्चों की परवरिश करती है। और रहा सवाल कि सोसाइटी में उसका रोल जो है, और या सोसाइटी में वो किस तरह से, उसके क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं या क्या बाउंड्रीज़ हैं कि जिनके अंदर रहेगी औरत तो सेफ रहेगी। तो चूँकि औरत को पर्दा से जो है तबीर किया जाता है, तो बेसिकली औरत जो है वो पर्दे में रह कर ही सेफ़ रहती है। ये तो बात होगी बुनियादी। सेकंड पे अगर हम आते हैं, तो चूँकि आज के ये जो करंट डेज़ हैं इसमें ऐसा मुमकिन नहीं रहा कि हम एक औरत जो है वो एक बाउंड्री लाइन के अंदर बस मुक़य्यद होकर रह जाए, या कि वो अपनी ज़िंदगी को उस तरीके से गुजार सकती है। तो समटाइम्स उसे कुछ हाजात, दुनियावी हाजात के लिए बाहर निकलना पड़ता है। मे भी उसको जो है वो किसी जॉब के सिलसिले में ज़रूरी हो, उसके लिए उसकी लाइफ, उसके बच्चों के लिए ज़रूरी हो कि वो उसको कमाना पड़ता है, तो उसको निकलना है। कुछ मेडिकल के मामला ऐसे हैं कि उसको निकलना है घर से। ऐसा नहीं हो सकता कि उसके घर में सब मामला जो हैं, सब फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा सकती हों, तो मूव करना पड़ता है। तो अब इस चीज़ से तो इनकार नहीं है कि औरत को मूव नहीं करना पड़ेगा, औरत को मूव करना है और उसको इस सोसाइटी में अपना पार्ट प्ले करना है, और कुछ वक्त की ज़रूरत भी है। तो अब हम मर्दों पे ये चीज़ आती है कि हम क्या उनको अलाउ कर रहे हैं कि वो अपने मामला जो हैं वो खुशी से और अपने उनको सिक्योर करके वो अपने ईज़ी फील करें कि वो अपने मामला बाहर निकल के कर सकती हैं। तो इस ज़िम्मन में जहाँ औरतों को इस चीज़ का ख्याल करना होगा, वहाँ मर्दों को उनसे 4 गुना ज़्यादा जो है इस चीज़ की केयर करनी होगी कि घर से बाहर निकलने वाली औरतें जो हैं वो हमारी ही मुस्लिम माएँ बहनें हैं, बेटियाँ हैं,
اور وہ ہماری قوم کا ایک بہت حصہ ہیں، اہم حصہ ہیں، اور وہ کریکٹرز ہیں سوسائٹی کا اور ہماری نیشن کا کہ جن کے متعلق نپولین جیسے آدمی نے اتنی بڑی بات کہی۔ تو اگر آپ ان کو اس طرح سے الاؤ نہیں کریں گے، ان کو وہ ماحول ہی پرووائڈ نہیں کریں گے اور ان کو وہ فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کریں گے اور ان کو ایک نیشنل جو ہمارے انٹرسٹ ہیں اس دائرے میں لے کے نہیں آئیں گے، تو آپ بہت بڑی غلطی کریں گے جس کا خمیازہ آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی بھگتنا ہوگا۔ تو اس ضمن میں آپ یوں سمجھیں کہ جیسے کہتے ہیں کہ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ کوئی بھی مومن اس وقت تک درجہ کمال کو نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے بھی وہی چیز پسند کرے جو اپنے بھائی کے لیے کرتا ہے۔ میں اس کے الفاظ یوں ہیں کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی چیز پسند کرے جو کہ وہ اپنے لیے بھی کرتا ہے۔ مینز دیٹ کہ آپ جیسا چاہتے ہیں کہ مجھے ویسا ٹریٹ کیا جائے، تو آپ کو چاہیے ہوگا کہ آپ بھی لوگوں کو ویسا ہی ٹریٹ کریں جیسا کہ آپ چاہتے ہیں، انٹرن چاہتے ہیں آپ۔ تو کوئی بھی غیرت مند مسلم ایسا نہیں چاہتا کہ اس کی عزت کو کوئی بری نظر سے دیکھے یا اس کی عزت پامال ہو کسی بھی وجہ سے، ذرا سی بھی۔ تو اسی ضمن میں پھر اس کو یہ چیز خیال بروئے خاطر میں لانا ہوگا کہ اگر وہ ایسا چاہتا ہے تو کیا وہ لوگوں کے ساتھ بھی ویسا ہی ٹریٹ کر رہا ہے؟ بیکاز جو بھی ماں بہن بیٹی موو کر رہی ہوتی ہے کسی سفر میں، آپ دیکھتے ہیں، یا کسی جگہ پہ ورکنگ ایسی ہے کہ اس میں دونوں ماحول ایسا ہے کہ وہاں پہ عورتیں بھی کام کرتی ہیں، مرد بھی کام کرتے ہیں، یا آپ کو کسی بھی جگہ پہ عورتوں سے انٹریکٹ ہوتا آپ دیکھتے ہیں، تو ہر جگہ پہ آپ کو یہ چیز سمجھنی ہوگی کہ اگر وہ 2 سیٹ چھوڑ کے جو عورت بیٹھی ہے، یا وہ جو میری بوس عورت بیٹھی ہے، یا میری جو سب آرڈینیٹ عورت ہے، یا میری جو کلاس فیلو لڑکی ہے، آپ ان سب میں اپنی ماں بہن بیٹی کا روپ دیکھیں، ان کو ریپلیس کریں اپنی ماں بہن بیٹی کے ساتھ، اور دین ان کو ٹریٹ کرنا شروع کریں۔ تو اور پھر مرد کا تو رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے اس معاملوں میں، بیکاز مرد جو ہے وہ ایک امیر کی حیثیت رکھتا ہے۔ جیسے اس حدیث کے ضمن میں اگر ہم بات کریں کہ جیسے کہا گیا کہ کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تو وہ والا معاملہ ہے کہ جو مرد ہے وہ خاندان کے بارے میں اس سے باز پرس ہوگی، اس سے پوچھ گچھ ہوگی، وہ جواب دہ ہوگا کل کو اللہ پاک کی ذات کو آگے کہ اس نے اپنی فیملی اور اپنے سب یہ جو مائیں بہن بیٹیاں تھیں ان کے لیے اس نے کیا کیا۔ تو اگر وہ خود لک آفٹر کرنا ہے، اگر آپ اس کی مثال کچھ ایک اور طرح سے بھی دے سکتے ہیں کہ اگر ایک چرواہا ہو، وہ اپنی بھیڑ بکریوں کو لے کے آگے پیچھے موو کرے کہ ان کو میں کھلاؤں گا کچھ گھاس پھوس، تو یہ پھر مجھے کچھ دنیاوی مالی فائدہ ہوگا، تو بھیڑیے سے بچانے کے لیے وہ اپنے پاس کوئی ایسا ہتھیار یا کوئی ایسی چیز ٹول ضرور رکھے گا کہ جس سے وہ ایسی اپنے بھیڑ بکریوں کو وہ نقصان نہ پہنچنے دے۔ تو اگر وہ خود ہی بھیڑ بکریوں کو نقصان پہنچانا شروع ہو جائے، ایسا ہتھیار، ایسا چھری پکڑ لے کہ جس سے وہ ذبح کر لے، اس کی مار دے کسی بکری کو، اور روزانہ کسی ایک کو گم کر دے یا اس کو نقصان پہنچائے، تو بھیڑیوں کو ضرورت نہیں پڑے گی، وہ آدمی جو ہے چرواہا وہ خود ہی ان کے لیے کافی ہے نقصان پہنچانے کے لیے۔ تو مرد جو ہے اس کا تو رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت زیادہ ذمہ داری والا اس کا معاملہ ہے۔ اگر وہ ہم خود ہی اپنی عورتوں کو سیکیور کرنے کی بجائے ان کو ہراس کرنا شروع کر دیں گے، ان کو نقصان پہنچانا شروع کر دیں گے، وہ ہم ہی سے ڈرنا شروع ہو جائیں گی، تو دین تو آپ کی جو آگے آنے والی نیشن ہے وہ ایسے ہی ہراسڈ پیدا ہوگی کہ جن کو عیسائیوں، یہودیوں اور کافروں کے نام سے ڈر لگتا ہوگا، ان لوگوں نے کیا لڑنا ہے ان لوگوں کے ساتھ، اور اللہ کے کام کو اور اللہ کے نام کو آگے کیسے جو ہے وہ پھیلانا ہے، اور کیسے وہ خود کو مسلمان کہہ پائیں گے جبکہ ان کے دل میں اس طرح کے معاملات ہوں گے۔ ایک ڈری ہوئی سہمی ہوئی روح جب پیدا ہوگی تو اس سے تو کچھ ممکن نظر نہیں آتا، بٹ اللہ اپنا کام جن سے لینا چاہ رہا ہوتا ہے، اللہ نے تو لینا ہی لینا ہے، بٹ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا آپ اپنا رول پلے کر رہے ہیں، اور کیا آپ اپنی عورتوں کی عزت اس طرح سے ہی کر رہے ہیں، سب اس سوسائٹی والی عورتوں کی، کہ جس طرح آپ اپنی
گھر میں اپنی ماں بہن بیٹی کی عزت کرتے ہیں یا کرنا ہوتے دیکھنا چاہ رہے ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس چیز کو اس زاویے سے ضرور سوچیں گے اور اپنے ایکٹیویٹیز جو آپ کریں گے آپ اس ترازو میں اس کو ضرور تولیں گے اور آبزرو کریں گے کہ کہاں کہاں ہمیں اپنی ذات میں امینڈمنٹ لانے کی ضرورت ہے اور کہاں کہاں ہمیں اس چیز کی مشق کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس چیز پہ قابو پا لیں کہ ہم نے اپنی تمام عورتوں کو عزت دینی ہے، ان کو سیکیورٹی فیل ہونی چاہیے اور ان کو آزادانہ ایک جو ہے باؤنڈریز میں رہتے ہوئے وہ اپنا کام کریں اور جو ہے وہ ہماری نیشن جو ہے وہ کچھ فلاح پائے دنیاوی اور دینی لحاظ سے۔ آمین بجاہ نبی الامین۔